میرے دوستو، آج میں آپ کے ساتھ سینٹا کلاز کے متعلق کچھ معلومات شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کل فیس بک پر ایک سینٹا کلاز کی 10 سیکنڈ کی ویڈیو پوسٹ کی تھی، اور ہمارے کسی دوست نے اس پر کمنٹ کیا تھا کہ میں یسوع مسیح کو نہیں بلکہ سینٹا کلاز کو پروموٹ کر رہا ہوں۔ تو میں ان تک یہ اپنا پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ میں سینٹا کلاز کو نہیں بلکہ یسوع مسیح ہی کو پروموٹ کرتا ہوں، بلکہ میں یسوع مسیح کا بہت بڑا فالوور ہوں، اور یسوع مسیح کو ہماری پروموشن کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ ہماری پروموشن کے بغیر دنیا میں تھے، ہیں اور رہیں گے۔ اور اب سینٹا کلاز کے متعلق تھوڑی سی بات کریں۔ سینٹا کلاز ویسٹرن کلچرز میں ایک بہت مشہور کیریکٹر تھا، جو کرسمس کی نائٹ کو غریب بچوں کے درمیان تحائف تقسیم کیا کرتے تھے۔ اور یہ بھی کہتے ہیں کہ سینٹا کلاز سن 280 میں ترکی میں پیدا ہوئے، اور یہ اپنی فراخ دلی کی وجہ سے بہت مشہور تھے اور غریبوں اور ناداروں کے درمیان تحائف تقسیم کیا کرتے تھے۔ تو جب آپ سینٹا کلاز کی تصویریں کرسمس کے موسم میں بہت زیادہ دیکھتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمیں ریمائنڈ کرانے کے لیے کہ ہم بھی کرسمس کے تہوار پر اور کرسمس کے موسم میں غریبوں کو اپنی زندگی سے بھول نہ جائیں، بلکہ ہم انہیں اپنی زندگی میں یاد رکھیں اور ان کی مدد کریں، اور سینٹا کلاز کی طرح چیریٹیبل ہوں۔ گاڈ بلیس یو۔